बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। जितने भी बहन भाई देख रहे चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। आज की वीडियो में नाज़रीन बात होगी एक जो रैली अभी स्टार्ट होने वाली है। आप जिस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं उस वक्त ये समझ लें रैली का आगाज़ होने वाला है। एक तो ये टॉपिक होगा। दूसरा, जो अफगान तालिबान के तर्जमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद साहब और उनके साथ उनके पास एक वज़ारत इत्तलात व नशरियात का ओहदा भी है, उनका भी एक स्टेटमेंट सामने है पाकिस्तान के हवाले से, हुक्मरानों के हवाले से, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले नाज़रीन हम बात कर लेते हैं अफगान तालिबान की जानिब से। जैसा कि आपको मालूम है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जितनी भी 40 से 50 या 20, 25 या 30 यानी इतनी जो हमें बताया जा रहा है कि जब से वो रूस की अफवाज ने अफगानिस्तान के अमल जो था वो क्या था दखल अंदाजी की, उसके नतीजे में तकरीबन 40 लाख जो लोग थे वो हिजरत करके पाकिस्तान आए, फिर कुछ वापस चले गए, फिर इधर रहे। और इसी तरह आज भी 5 से 10 लाख या 6 लाख लोग जो है अफगानी वो आज भी मौजूद है और उनको यहाँ से सर्दियों के मौसम से वहाँ पर भेजा जा रहा है और सब कुछ यहाँ पर ऐसे समझिए लूट घसूट जा रही है पाकिस्तान के अंदर। और उनकी चीज़ यानी उनके पास कोई मोटरसाइकिल है, कोई ट्रैक्टर वगैरह है, तो वो उनको साथ लेकर जाने की इजाज़त नहीं है। और यहाँ पर जो हुंडे बैठे हुए हैं पाकिस्तान के अंदर, वो यानी अगर 50,000 की चीज़ है तो वो उसको 20,000 में ले रहे हैं। इस तरह की यानी लूट मार हो रही है और उन बेचारों को सर्दियों में बेघर किया गया है और इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। क्योंकि ये एक प्लान भी बनाया जा सकता था, ये सर्दियाँ गुजरने देते और एक वक्फा वाइज क्या करते कि प्लाटूनों की शक्ल में यानी 10,000 बंदा, 5,000 बंदा, 2,000 बंदा इस तरह से उनको भेजते ताकि वो भी आगे इनको रिहाइश दे सकते या ये अपना बंदोबस्त वहाँ पर कर सकते, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। तो अफगान तालिबान के जो तर्जमान है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद साहब, उनका एक स्टेटमेंट सामने उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को एक होशियार और अक्लमंद जो है ना वो इस वक्त क़यादत की ज़रूरत है, जैसा साद हुसैन रिज़वी साहब है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ जो मसाइल हैं उस वक्त तक हल नहीं हो सकते या तल्लुकात अच्छे नहीं हो सकते जब तक कोई अच्छा लीडर सामने नहीं आता, मजहबी अच्छा लीडर। उन्होंने देख लिया है कि ये जो मौजूदा हुक्मरान बैठे हुए हैं ये इस वक्त अपनी जेबें, अपनी तिजोरियाँ भरने के लिए बैठे हुए हैं। जब तक अफगानिस्तान की आवाम के नाम से अमेरिका पैसे खिलाता रहा, यूरोपीय यूनियन पैसे खिलाती रही, अक़वाम मुत्तहिदा पैसे खिलाता रहा, तो ये खाते रहे और डकार देते रहे। जैसे उन्होंने वहाँ से हिजरत की और यानी अमेरिका जो वहाँ से दफा हुआ और अफगानी जो यहाँ पर हिजरत करके आए हुए थे और इनका जो इनके नाम से जो पैसा मिलता था वो बंद हुआ, तो यहाँ से ये ड्रामा शुरू हो गया। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता। तो ये उनका किस तरफ इशारा है और ये बयान बहुत ही अहमियत का हामिल है। वो क्यों है नाज़रीन? वो इस वजह से है कि इस वक्त आप लोग देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन है वो अरूज पर है और अफगान तालिबान का जो अफगान गवर्नमेंट उनका बयान बहुत ही अहमियत का हामिल है। वो इस वजह से है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन होने हैं, वो भी चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कोई तब्दीली है, कोई हुक्मरान तब्दील हो। वही 2 नंबर हुक्मरान ना तख्त पर है जिन्होंने अफगानियों के नाम से पैसा खाया, पाकिस्तान को भी लूटा और पाकिस्तान की आवाम को भी लूटा और इस तरह पाकिस्तान को कंगाल करके रख दिया है। और पाकिस्तान के आज भी मसाइल जो है ना वैसे के वैसे खड़े हैं। ये मसाइल उस वक्त हल होंगे जब आला क़यादत जो है वो पाकिस्तान को मिलेगी। अब आला क़यादत कहाँ से मिलेगी? सवाल तो बनता है, क्या आला क़यादत कहाँ से मिलेगी? आला क़यादत को नाज़रीन हासिल करने के लिए पाकिस्तान के अंदर ही चुनाव होता है और पाकिस्तान से आवाम ने मुंतखब करना है, ना कि यूरोपीय यूनियन से। याद रखिए, पाकिस्तान के अंदर हुक्मरान वही बनता है जिसकी अमेरिका मंजूरी देता है, यूरोपीय यूनियन मंजूरी देता है। पाकिस्तान के अंदर वही जीतते हैं जो सजदा रेज होकर आते हैं। कहाँ से? बरतानिया से, अमेरिका से, वाशिंगटन से, लंदन से। फिर उनको पाकिस्तान के अंदर क्या है, इक़्तिदार से नवाजा जाता है और फिर उनकी मंशा के मुताबिक वो काम करते हैं, यहाँ पर अपनी ड्यूटी जो है वो सरंजाम देते हैं। जब वो अपनी ये ड्यूटी सरंजाम दे जाते हैं उसके बाद उनको दोबारा जो है ना वो जैसे यहाँ से मुलाजिम जो है वो मुलाजमत करता रहता है, कोई 15 साल, कोई 20 साल, कोई 30 साल, कोई 25 साल। उसके बाद जब वो रिटायर होते हैं, जब वो रिटायरमेंट लेते हैं तो वो अपने घर आ जाते हैं
اور پاکستان کے حکمران جب اپنے اقتدار سے ریٹائر ہوتے ہیں، اپنے اقتدار کے نشے سے اترتے ہیں، کرسی سے اترتے ہیں، تو وہ بھی اپنے اسی آبائی گھر میں چلے جاتے ہیں۔ اور اس وجہ سے افغان طالبان بھی یہی چاہتا ہے کہ یہاں پر سعد حسین رضوی صاحب جیسی جب تک قیادت نہیں آتی اس وقت تک پاکستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں یا پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ کسی بھی صورت صحیح سمت میں نہیں چل سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ یہاں کے لیڈرشپ بھی دو نمبری کر رہی ہے، عوام کو لوٹ رہی ہے، عوام کو کھا رہی ہے۔ جب تک یہ دھندا کرتے رہیں گے پاکستان مزید کنگال ہوتا رہے گا۔ اور اسی طرح سے پاکستان کے اندر اگر مسائل کا عوام حل چاہتی ہے تو اس کے لیے عوام کو بھی کھڑا ہونا پڑے گا اور اپنی جو قیادت ہے وہ کوئی ایماندار منتخب کرے۔ عوام تو چاہتی ہے لیکن یہاں پر اوپر کے درجے میں جن کے پاس یہ کنٹرول ہے، سسٹم ہے، وہ اپنی من پسند کے اور یورپی یونین کی من پسند کے لوگ جو وہ یہاں پر لگاتے ہیں اور پھر ان سے فیصلہ کرواتے ہیں، پھر ان کو اپنی انگلیوں پر نچواتے ہیں، پھر اگر وہ لائن توڑتے ہیں تو ان کے خلاف پھر ایکشن بھی ایسا لیتے ہیں کہ عبرت کا نشان ان کو بناتے ہیں۔ تو یہ وہ ریزن ہے۔ اور اس وقت چل رہے پاکستان کے اندر الیکشن جو ہے وہ عروج کی طرف جا رہے ہیں، یعنی وہ دن آتے جا رہے ہیں اور اس طرح سے جتنے بھی امیدواران ہیں ان کو کیا کیا جا رہا ہے کہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں، وہ ہر بندہ اپنی دوڑ کر رہا ہے کہ میں جیتوں۔ اور اسی طرح ٹی ایل پی نے اپنے تمام جو کینڈیڈیٹ تھے ان کو لاہور بلا لیا ہے۔ آپ پوچھیں گے کہ کیسے؟ یار یہ جو عرس ہو رہا ہے، اسی عرس کے سلسلے میں ٹی ایل پی سے جتنی لوگ وابستہ ہیں، کینڈیڈیٹ جو الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ہم ٹی ایل پی کے پلیٹ فارم سے الیکشن میں کودیں، الیکشن میں حصہ لیں، تو ان تمام کو بلاویں۔ اور یاد رکھیے کہ وہ لوگ خود بھی شرکت کرنا چاہتے ہیں اپنے ساتھ بڑی بڑی گاڑیاں لے کر۔ یاد رکھیے کہ اس مرتبہ جو اجتماع ہوگا وہ سب سے زیادہ بڑا ہوگا۔ اس کی ریزن میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کی ریزن ناظرین وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ ریزن یہ ہے، وہ وجوہات یہ ہیں کہ کیوں ٹی ایل پی کے اس مرتبہ جو عرصہ ہے وہ سب سے زیادہ بڑا ہونے والا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کینڈیڈیٹ ہیں جو الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ اپنی پاور دکھانے کے لیے کہ ہمارے ساتھ اتنی عوام ہے، ہمارے ساتھ اتنے لوگ ہیں، انہوں نے کیا کرنا ہے، بڑی بڑی جو گاڑیاں وہ بھرنی ہیں اور بھر کر لے جانی ہے اور ایک قسم کا وہاں پر شوق کرنا ہے، دکھانے کے ساتھ رضوی صاحب اتنی جو عوام ہے وہ ہمارے ساتھ جڑ چکی ہے، ہمارے ساتھ سفر کر رہی ہے، لہذا ہمیں جو ہے نا وہ ٹکٹ دیا جائے۔ اور اس طرح سے جو ہے نا وہ وہاں پر سین ہوگا۔ اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سب لوگ نے بھی آنا ہے اور اس کو چار چاند لگانے۔ دوسری طرف سے ابھی کچھ دیر بعد جو ہے نا وہ ایک بہت بڑی ریلی کا آغاز ہونے والا ہے۔ کہاں پر؟ لاہور کے اندر، علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار سے۔ اور یہ لاہور کے مختلف راستوں سے، گلیوں سے، سڑکوں سے ہوتے ہوئے دوبارہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر آئے گی۔ جب مزار پر آئے گی تو یہاں پر اختتام پذیر ہوگی۔ یہ آج کی روٹین ہے اور کل کا دن جو ہے وہ وقفہ ہوگا، ریسٹ ہوگا۔ تمام لوگ جو ہے وہ ریسٹ کریں گے۔ ریسٹ کیا کرنا ہے کہ وہاں پر سٹیج وغیرہ لگائیں گے، اس طرح کا نظام ہوگا۔ اور پھر 9 تاریخ کو چادر پوشی ہوگی اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ پاکستان بھر میں جو ٹی ایل پی کے لوگ رہتے ہیں وہ اپنے سفر کا آغاز کریں گے۔ کہاں؟ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کی طرف وہاں پر پہنچیں گے۔ وہاں پر عوامی طاقت کا مظاہرہ ہوگا، لوگ شرکت کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر ایک بہت بڑا ایسا سمجھ لیں کہ عرس ہے، عرس بھی ہے، کانفرنس بھی ہے، لوگ اس میں شرکت کریں گے، عوام کا سمندر ہوگا۔ اور اس طرح یہاں سے ہی ٹی ایل پی اپنی الیکشن کی کمپین کا آغاز کرے گی اور اپنے مخالفین کو یہ بتائے گی کہ آئیے ہمارا مقابلہ کیجئے، ہم آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار کھڑے ہیں، آپ نے آنا ہے اور آ کر ہمارا مقابلہ کرنا ہے۔ یہ ٹی ایل پی کی جانب سے پیغام ہے۔ تو لہٰذا تمام لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ سب لوگ جو ہے وہ پہنچیں اور اس پر لازمی شرکت کریں اور شرکت کر کے لوگوں کو بتائیں کہ ہم ریڈی ہیں، ہم الیکشن لڑنے کے لیے بھی ریڈی ہیں، اپنے لیڈر کی کال پر بھی ریڈی ہیں، آپ ہمارا مقابلہ کیجئے، آئیے ہم آپ کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں اور بھرپور انداز میں تیار ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت جو تیاریاں وہ عروج کی طرف جا رہی ہیں اور آگے بڑھتے جا رہی ہیں۔ مزید اس سوال سے جیسی اپڈیٹ ملے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی۔ اور میں نے خود بھی جو ہے نا وہ سفر کرنا ہے لاہور کا، تو دعا کریں
کہ یہ خیر سے سفر اور تمام لوگ جو ہے وہ لاہور پہنچے. انشاءاللہ لاہور جو ہے وہ آپ سب بھائیوں سے ملاقات ہوگی اور آپ نے کیا کرنا ہے, ملاقات کا جو ہے نا وہ لازمی ٹائم دینا ہے. انشاءاللہ ضرور وہاں پر ملاقات کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.